اسلام علیکم جی, شمشاد گنی حاضر. باہر نکلے آتے حاجی, ہر پاس سے سنو ہی سنو ہے, سوچا تو انہوں نے دکھائیے جی. باہر نکلے تھے, ہر پاس سے سنو ہی سنو حاجی بھی پئی ہے. تے گل صرف یہ کہنی سی کہ ایڈی کوئی گل نہیں, یہ تو چار دن بعد میلٹ ہو جائے گی. تے ذرا انہاں غریب لوکاں دا بھی سوچو جنہاں دی سردی تے گرمی کدی مکدی ہی نہیں, آل سیزن وہ اسے غربت بیچارے پے رہندے نے. میں یہ کہنا چاہنی ہاں کہ اسی اتنے باہر دے ملکاں چ رہندے ہاں, اپنے بھن بھراواں نوں نہ بھلو, اسپیشلی جڑے بھن بھرا منہ بول کے منگتے نہیں ہیں انہوں کی مدد ضرور کرو, انہوں کا خیال ضرور رکھو. تے موسم تے آتے جاتے رہتے ہیں, تسی اپنے بھن بھراواں کا سب کا بہت زیادہ خیال رکھو. میں کہ تھوڑی جی سیر ہی کر لیے, کافی ٹھنڈ ہے. اے جناب سارا لوکل ٹرین اسٹیشن ہے کرفن دا, تے برج برج دے اتنے جڑی گرفیٹی کرتے ہیں بچے, وہ بھی ایک مزیدار آرٹ. بس کوئی جگہ چھڈی نہیں ہے, چھوٹے ہوں اِسی بھی چوک لا کے جتھے تک ساری پہنچ سی اسی بھی یہ کچھ کرتے سی. لک ایٹ دا بیوٹیفل, ڈینجرس ہے نا سٹیئرس, ٹرین کی پٹری جا رہی ہے. وہ اتنے میرا گھر ہے, گڈی کا انجن سٹارٹ کر رہی ہے کہ انی دیر ذرا گرم ہو جائے. ہوئے ہوئے انی اتنی آکھڑی ہو گئی جی, فون ڈگ گیا پھر. ڈی دس بیوٹیفل سراؤنڈنگ, پرندے بھی اڑتے پھرتے. چل بھائی شمشاد جی واپس. ہاں گرفیٹی کتنے کتنے صاف کرے گورنمنٹ, جتھے جاؤ گلاسکو بھی برجوں کے تھلے بھی گرفیٹی ہے پری بھی. نیچے آنا مشن ہے جی, تو پوڑی چڑھتے گئی سا ہوں تھلے کون لاوے. زبردستی دی واک ویڈیو بنا دے شوق میں. چنگا ہے شمشاد جی, چنگا ہے شمشاد, تھی بھی واک نہیں نہ کرتے, ویری انفٹ بلکہ در فٹ ایجی ہونا چاہیے. دس از نیئر سٹیونسٹن مدر ویل. چھوٹا جہا علاقہ ہے سارا, پنڈ جی پنڈ ہے سارا پنڈ. سورج نکل رہا نظر آ رہا, چنگی دھوپ نکلی. جب اتنی برف پی ہو تو ادو جب سورج نکلتا ہے نا ادو بہت ہی چٹی لگتی, اتو تک نظر آ رہا. دل کرتا پیا یہ درختوں کے بچ بڑ جا بڑ جی. ہاں تو شمشاد جی نے کہڑا رکنا, جی گل ذہن چ آ جائے وہ تو کر کے ہی چڑھنی. چل بھائی بڑ جا چاڑیاں اگو پاؤں کوئی کتا بیٹھا ہو. ہاں تو پھر تھی ویکنا میری شوٹان لگتی ہیں. آئی ایم سکیئرڈ آف ڈاگس, میرے کو فوبیا. سورج نکل رہا, درخت کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں ماشاء اللہ, بیوٹیفل بیوٹیفل. اوکے جی اوکے جی اوکے جی, سچ مچی اللہ حافظ.